अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सईद उमर फारूक अपने चैनल उमर स्पीक्स की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। दोस्तों, हम रूटीन लाइफ में बहुत सारी पर्सनैलिटीज़ के साथ मिलते हैं। स्पेशली अगर मैं अपनी बात करूं तो मेरी जो मेल जोल है इतने ज़्यादा लोगों के साथ है, पब्लिक डीलिंग इतनी ज़्यादा है कि मुझे बहुत ज़्यादा लोगों से मिलना पड़ता है। तो उनमें तो कुछ पर्सनैलिटीज़ जो हैं वो बहुत इंटरेस्टिंग होती हैं, बहुत कैरिस्मेटिक होती हैं, बहुत इफ़ेक्टिव पर्सनैलिटीज़ होती हैं कि जिनको देख कर ये लगता है कि यार इनके साथ रिलेशनशिप जो है वो बहुत अच्छा चलेगा, इनके साथ हमें अपने ताल्लुकात बनाने चाहिए, इनके साथ हमें एक एज अ टीम प्लेयर काम करना चाहिए। बट समटाइम्स बहुत से ऐसे लोग भी मिलते हैं कि जिनसे हम कुछ लर्न नहीं कर सकते और वो एक लाइफ लेसन ज़रूर देते हैं। वो इतने इफ़ेक्टिव भी नहीं होते और इतने इंटरेस्टिंग भी नहीं होते। बट समटाइम्स कुछ ऐसे लोगों के साथ भी मेरी मुलाकात होती है कि जो अपने आप को इफ़ेक्टिव भी बनाना चाहते हैं, इंटरेस्टिंग भी बनाना चाहते हैं, कैरिस्मेटिक भी बनाना चाहते हैं, बट उनको समटाइम्स समझ नहीं आ रही होती कि मैं ये तमाम काम किस तरह से कर लूँ कि मेरी पर्सनैलिटी भी इसी तरह की हो जाए कि मैं एक इफ़ेक्टिव, इंटरेस्टिंग एंड कैरिस्मेटिक पर्सनैलिटी बन जाऊँ, कि हर दिल अजीज़ बन जाऊँ, लोग मुझे भी पसंद करना स्टार्ट कर दें। तो ये उन्हीं लोगों के लिए ये मैंने कुछ टिप्स निकाली हैं जो मैं डिफरेंट लोगों से मिलता हूँ। बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग, इफेक्टिव एंड कैरिस्मेटिक पर्सनैलिटी से मेरी अक्सर औकात मुलाकात होती रहती है। तो ये मैंने उनकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स निकाली हैं, इनको आप नोट डाउन कीजिएगा, इनको अपने ऊपर इम्प्लीमेंट कीजिएगा तो आप भी एक बहुत ज़बरदस्त, इफेक्टिव एंड इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी बन जाएंगी। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करें, बिकॉज आई एम श्योर मेरा ये चैनल आप लोगों की लाइफ में ज़रूर वैल्यू ऐड करेगा। जी तो दोस्तों, बात कर लेते हैं हैबिट्स ऑफ इंटरेस्टिंग, इफेक्टिव एंड कैरिस्मेटिक पर्सनैलिटीज़, जिसमें जो टिप नंबर 1 है, जो कैरेक्टरिस्टिक नंबर 1 है, वो है जनाब, दे आर वेरी एक्टिव। जो इंटरेस्टिंग एंड इफेक्टिव लोग होते हैं ना, वो बहुत एक्टिव होते हैं। वो आपको हर जगह नज़र आते हैं, इधर भी जाएंगे, उधर भी जाएंगे, लोगों से मिलेंगे, हर तरह के इवेंट में आपको नज़र आएंगे, हर काम में आपको आगे आगे बढ़कर काम करते हुए नज़र आएंगे, लोगों के साथ गपशप करते हुए नज़र आएंगे, बात करते हुए नज़र आएंगे। तो ये जो लोग होते हैं, जो इंटरेस्टिंग लोग होते हैं, वो बहुत एक्टिव होते हैं और इनको बहुत से लोग जानते होते हैं। आप देखिएगा कि उनको आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जाके किसी एक ऐसा बंदा को आप ज़रूर देखेंगे कि जिसका आप नाम लेंगे तो उसको हर इंसान जानता होगा, चाहे वो बहुत छोटे लेवल पर ही क्यों ना जॉब कर रहा हो, बट उसको लोग ज़्यादा जानते होंगे उसकी इंटरेस्टिंग एंड कैरिस्मेटिक पर्सनैलिटी की वजह से, क्योंकि उसकी इफेक्टिवनेस की वजह से। तो आपने करना क्या है, एक तो बहुत ज़्यादा एक्टिव रहें, हर तरह के लोगों से मिलें, हर एक्टिविटी में आप इन्वॉल्व हों, आगे बढ़ चढ़ का काम करें, ना कि पीछे बैक बेंचर्स की तरह जाके बैठ जाएं जैसे स्कूल कॉलेज में हम लोग करते होते थे। उस तरह का नहीं अब काम चलने वाला। दैन जो टिप नंबर 2 है वो है जनाब, दे वर्क फ्रॉम कंफर्ट जोन से बाहर आकर काम करते हैं, कि दे वर्क आउट ऑफ देयर कंफर्ट जोन, कि वो अपने कंफर्ट जोन में रहकर नहीं काम कर सकते कि मैं यार यही मैं काम कर सकता हूँ। आप आयो कि आप मेरी बात समझ रहे होंगे कि मैं सिर्फ यही काम समझ रहा हूँ, मैं यही काम कर सकता हूँ, इससे बाहर जाकर मैं काम नहीं कर सकता, इससे ज़्यादा मैं काम नहीं कर सकता। तो आपने क्या करना है कि आपका जो कंफर्ट जोन है, जो एक आपने अपने जो एक दायरा बनाया हुआ है, जो सर्कल बनाया हुआ है, उससे बाहर आके काम करें, उससे बाहर आके परफॉर्म करना स्टार्ट करें, उससे बाहर आके अपने स्किन से बाहर आकर जो लोग परफॉर्म कर सकते हैं वो ज़्यादा इफेक्टिव भी होते हैं, इंटरेस्टिंग भी होते हैं और कैरिस्मेटिक भी होते हैं। दैन जो टिप नंबर 3 है वो है जनाब, जो इंटरेस्टिंग लोग होते हैं वो बहुत ज़्यादा केयरिंग होते हैं। वो चाहे अपनी फैमिली के साथ केयरिंग हो, अपने बच्चों के लिए केयरिंग हो, अपने कॉलीग्स के साथ हों, अपने फ्रेंड्स के साथ हों, अपनी फैमिली के साथ हों, अपने पेरेंट्स के साथ हों, अपने बहन भाइयों के साथ हों, वो बहुत केयरिंग होते हैं, बहुत डाउन टू अर्थ होते हैं। वो जिस इंसान के साथ भी मिलते हैं वो उसकी बहुत ज़्यादा केयर करते हैं और उसको बेहतर मशवरे देते हैं ताकि वो भी अपनी लाइफ में थोड़ा सा आगे ज़्यादा प्रोग्रेस कर सके। दैन जो टिप नंबर 4 है वो ये है कि वो गुड लिसनर होते हैं। दे आर वेरी गुड लिसनर। जो इंटरेस्टिंग लोग होते हैं कि वो जो भी बात सुन रहे होते हैं वो उनके दिमाग में बैठ रही होती है। ऐसा नहीं होता कि आप किसी से बात कर रहे हो, थोड़ी देर बाद वो पूछे जी आप क्या कह रहे थे। इस तरह के जो लोग होते हैं उनसे लोग ज़्यादा बात करना पसंद नहीं करते। और समटाइम्स हम बहुत से ऐसे लोगों से भी मिलते हैं कि जो अपने वर्ड्स को रिपीट करना पसंद नहीं करते। तो जो इफ़ेक्टिव लोग होते हैं, जो इंटरेस्टिंग लोग होते हैं, जो कैरिस्मेटिक लोग होते हैं, वो हमेशा गुड लिसनर होते हैं। वो बात को सुनते हैं, समझते हैं और उसके बाद बात करते हैं। एक बात मैंने पहले भी कही थी कि जो अच्छे इंटरेस्टिंग एंड इफ़ेक्टिव लोग होते हैं वो सिर्फ 30% बोलते हैं और 70% सुनते हैं। तो आपने भी कोशिश ये करनी है कि आप पहले बाकी लोगों की बात सुनें और उसके बाद अपनी बात जो है वो बयान करना स्टार्ट करें। दैन जो टिप नंबर 5 है वो है जनाब, दे नोट डाउन गुड थिंग्स, कि
وہ اچھی بات سنتے ہیں. جو ایک تجربہ کسی اور کا دیکھا نا, کیونکہ انسان ایک لمیٹڈ باتیں یاد رکھ سکتا ہے, اس کے بعد اس کو بولنا اسٹارٹ ہو جاتی ہیں. تو جو افیکٹو لوگ ہوتے ہیں, انٹرسٹنگ لوگ ہوتے ہیں, وہ کوئی بھی اگر اچھا تجربہ وہ دیکھتے ہیں, سنتے ہیں, کوئی اچھی بات سنتے ہیں, اس کو اپنے موبائل فون میں یا اپنی ڈائری میں نوٹ ڈاؤن کر لیتے ہیں, تاکہ فیوچر میں وہ اس تجربے سے فائدہ اٹھا سکیں, اس بات سے فائدہ اٹھا سکیں, اس بات کو کہیں پر کوٹ کر سکیں. تو آپ نے یہ بات بھی غور ضرور کرنی ہے کہ جو بھی آپ ادھر ادھر کی بات سنیں, جو اچھی ہو, بہتر ہو, کسی بڑے بندے نے اچھی بات کہی ہو, اس کو نوٹ ڈاؤن کریں, اپنے موبائل فون میں چاہے سیو کر لیں یا اپنے لیپ ٹاپ میں سیو کر لیں, اپنی ڈائری میں نوٹ ڈاؤن کر لیں, کہیں نہ کہیں اس کو سیو کریں, وہ آپ کے ضرور کبھی نہ کبھی کام آئے گی. دین جو ٹپ نمبر 6 ہے وہ ہے دے ڈو ایکسپیریمنٹس. کہ جو افیکٹو لوگ ہوتے ہیں, جو انٹرسٹنگ لوگ ہوتے ہیں نا, وہ کبھی بھی تجربہ کرنے سے گھبراتے نہیں, رسک لینے سے گھبراتے نہیں, بٹ دے ڈو کیلکولیٹڈ رسک. وہ ہمیشہ کیلکولیٹڈ رسک لیتے ہیں. ایسا نہیں کرتے کہ ایسے ہی ہوا میں کوئی نہ کوئی تیر چلا دیا, وہ پہلے دیکھتے ہیں کہ ارد گرد کا ماحول, ہم جو یہ رسک لے رہے ہیں کیلکولیٹڈ رسک ہے یا نہیں ہے, کاسٹ اینڈ بینیفٹ انالیسس کرتے ہیں, اپنا سواٹ انالیسس کرتے ہیں, اس کے بعد کوئی اسٹیپ لیتے ہیں. تو آپ بھی اپنی لائف میں ایکسپیریمنٹ, تجربہ کرنے کا حوصلہ لے کے آئیں, اس میں زیادہ گھبرائیں نہیں. لوگ چینج سے بہت زیادہ گھبراتے ہیں, بٹ آپ نے چینج کو لے کے آنا ہے, اڈاپٹ کرنا ہے, تجربہ کرنا ہے, کیونکہ جب تک آپ اس طرح کی اپنے اندر ایبلٹی نہیں لے کے آؤ گے, آپ اپنی لائف میں کبھی بھی پروگریس نہیں کر سکیں گے, آپ کبھی بھی آگے نہیں جا سکیں گے. دین جو ٹپ نمبر 7 ہے وہ ہے دے آر ٹرینڈ سیٹر. جو انٹرسٹنگ لوگ ہوتے ہیں, جو کیریزمیٹک لوگ ہوتے ہیں, دے آر ٹرینڈ سیٹر. دے آر ہیئر ٹو سیٹ اے ٹرینڈ, ناٹ ٹو فالو اے ٹرینڈ. وہ ہمیشہ ایک نیو ٹرینڈ لے کے آتے ہیں, ایک نئی بات لے کے آتے ہیں, ایک نیا تجربہ لے کے آتے ہیں, جس کو اس سے ان کو کامیابی ملتی ہے. کیونکہ جو دنیا ہے نا, وہ تبدیلی کو پسند کرتی ہے. بہت کم لوگ اس دنیا میں ایسے ہوتے ہیں جو ایک جگہ پر گھٹ کر بیٹھ جاتے ہیں, اسی کے اراؤنڈ بس گھومتے رہتے ہیں. آپ جب بھی دیکھیں کہ کسی ایکٹر کو بھی دیکھیں نا, جب وہ ایک نیو کیریکٹر پرفارم کرتا ہے, آپ اس کو زیادہ لائک کرتے ہو. تو اگر ایک ہی طرح کا کریکٹر کرتا رہے گا, ایک ہی طرح کی ایکٹنگ کرتا رہے گا, تو ہم بھی اس سے اکتا جائیں گے اور اس طرف ہم دوبارہ اس کو دیکھنا پسند نہیں کریں گے. تو اسی طرح جو انٹرسٹنگ اینڈ جو کیریزمیٹک پرسنالٹیز ہوتی ہیں, وہ ہمیشہ ایک نیا کام کرنے میں, ایک نیا ٹرینڈ سیٹ کرنے میں وہ ہمیشہ انٹرسٹ رکھتی ہیں. دین جو ٹپ نمبر 8 ہے وہ ہے جناب فرینڈلی. دے آر ویری فرینڈلی. وہ جب بھی کسی کے ساتھ ملتے ہیں, اس کو ہمیشہ ایک دوست کی طرح ملتے ہیں, ان کے ساتھ اچھی گپ شپ کرتے ہیں, بات چیت کرتے ہیں, ان کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کیونکہ جب آپ کسی کے ساتھ اچھی طرح بات نہیں کرو گے, اس سے ملو گے نہیں, تو آپ کبھی بھی ایک اپنا ہلکا احباب جو ہے, یعنی کہ جو آپ کا سرکل ہے, سوشل سرکل ہے, آپ اس کو بڑھا نہیں سکتے. کیونکہ جو انسان ہے وہ ایک سوشل اینیمل ہے. تو آپ جب تک لوگوں کے ساتھ ملیں گے نہیں, لوگوں سے بات چیت نہیں کریں گے, اپنے سوشل سرکل کو بڑھائیں گے نہیں, تو آپ اپنی لائف میں کبھی بھی پروگریس نہیں کر سکو گے. تو آپ نے لوگوں کے ساتھ فرینڈلی رہنا ہے. اسی وجہ سے آپ کے دوستوں کی جو تعداد ہے, جو اچھے دوستوں کی تعداد ہے, اس میں اضافہ ہو سکتا ہے. دین جو ٹپ نمبر 9 ہے وہ ہے جناب دے آر ہارڈ ورکرس. آبویسلی دنیا میں کبھی بھی کوئی بھی چیز جو ہے وہ محنت کے بغیر نہیں مل سکتی ہے. بٹ جو ایک چیز ہے جو اس دنیا میں چینج ہو رہی ہے, وہ یہ کہ ہارڈ ورک سے زیادہ آپ نے اسمارٹ ورک کی طرف توجہ دینی ہے. کیونکہ جو ہارڈ ورکر جو ہے وہ تو کوئی بھی ہو سکتا ہے, کوئی مستری مزدور بھی ہو سکتا ہے, کوئی لیبر والے لوگ بھی ہو سکتے ہیں. بٹ جو لوگ آگے جاتے ہیں, جو ترقی کرتے ہیں, وہ ہمیشہ اسمارٹ ورکر ہوتے ہیں. تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ ہارڈ ورک بھی کریں, بٹ اس سے زیادہ اسمارٹ ورک کی طرف توجہ دیں. دین جو آج کی لاسٹ ٹپ ہے وہ یہ ہے کہ سم ٹائمز لیس از گڈ ان لائف. کہ آپ کی زندگی میں سم ٹائمز جو کم ہے وہ بھی بہتر ہوتا ہے. اس پہ صبر شکر بھی کرنا چاہیے, اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے اسی میں خوش بھی رہنا چاہیے, نہ کہ ہمیشہ ناشکری کرتے رہیں. جو لوگ آپ دیکھیں جو ناشکری کر رہے ہوتے ہیں نا, وہ نیگیٹو لوگ ہوتے ہیں, اور وہ ہمیشہ بس برا ہی سوچتے رہتے ہیں. بس میرے پاس یہ بھی نہیں ہے, میں کچھ بھی نہیں ہوں, میں ایسا بھی نہیں ہوں, میں ویسا بھی نہیں ہوں, اللہ تعالیٰ نے یوں بھی نہیں دیا, وہ بھی نہیں دیا, فلاں بھی نہیں دیا. وہ ہمیشہ دوسروں کی بھی برائیاں کرتے رہیں گے, اللہ تعالیٰ سے بھی شکوے شکایت کرتے رہیں گے, اپنے آپ کو بھی برا کرتے رہیں گے. آپ بہت سے ایسے لوگوں کے ساتھ ملتے ہوں گے کہ جو اپنے آپ کو بھی ڈیگریڈ کر رہے ہوتے ہیں. ہم تو بس ایسے ہی ہیں, ہم تو بس ایسے ہی ہیں, ہم تو کسی قابل ہی نہیں ہیں, کوئی ہمیں تو ایبلٹی نہیں ہے. میں نے بہت سے ایسے بڑی بڑی سیٹوں پہ لوگوں کو کام کرتے ہوئے بھی دیکھا ہے. یہ وہ عاجزی کا مظاہرہ نہیں کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ اگر یہ سمجھیں کہ وہ عاجزی کا مظاہرہ کر رہے ہیں, دے آر ڈاؤن ٹو ارتھ, وہ ایسا نہیں ہوتا. وہ ناشکری کر رہے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ان کو ایبلٹیز دی ہوئی ہیں, جو ان کو خصوصیات دی ہوئی ہیں, جو کریکٹرسٹکس دی ہوئی ہیں, ان کو بھی وہ نہیں مان رہے ہوتے, ان سے بھی وہ متنفر ہوئے ہوتے ہیں. اور وہ بس اللہ تعالیٰ سے شکایت اور لوگوں کے سامنے اپنے رونے وہ ہمیشہ کرتے رہتے ہیں.
یہ کچھ ٹپس تھیں جو ہائیلی افیکٹو اور انٹرسٹنگ اینڈ کیرزمیٹک پرسنالٹی کی کچھ کریکٹرسٹکس تھیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, کامنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ مزید مجھ سے کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں. اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. چینل پر اگر نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اللہ